بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، آج خوش ہے بہت اشرف الانبیاء، آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، جبرائیل امین دے رہے ہیں صدا، آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، عرش سے فرش تک نور کا ہے سما، آئے عالم میں گیارہ اماموں کی ماں، دور عالم کا سارا اندھیرا ہوا، آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، میں گناہگار کیا، میری اوقات کیا، ایک آنسو کے بدلے صلا یہ ملا، خلد سے خود میرے حق میں کرنے دعا، آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، مصطفیٰ اور حسنین اور مرتضیٰ، حکم خالق سے جب ہو گئے ایک جا، پھر درودوں کی بارش میں زیر کسا، آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، آج خوش ہے بہت اشرف الانبیاء، آگئی فاطمہ، آگئی فاطمہ، شکریہ.